عزیز طلباء و طالبات، السلام علیکم رحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ بچوں، آج ہم نہم جماعت کی 5ویں غزل کا مطالعہ کریں گے، جس کے شاعر کلیم عاجز ہیں۔ کلیم عاجز 11 اکتوبر سن 1924 کو تلہارا ضلع نالندہ بہار میں پیدا ہوئے۔ ابتدائی تعلیم پٹنہ میں مکمل کی۔ پٹنہ سے ایم.اے اور ڈاکٹریٹ کی ڈگریاں حاصل کی۔ کلیم عاجز نے ملک اور بیرون ملک کے اہم مشاعروں میں اپنا کلام سنایا۔ اسی طرح سن 1982 میں حکومت ہند نے انہیں پدم شری کے اعزاز سے نوازا۔ بچوں، اب ہم ان کے غزل کے اشعار کی طرف آتے ہیں۔ کہتے ہیں، میرے ہی لہو پر گزر اوقات کرے ہو، مجھ سے ہی امیروں کی طرح بات کرے ہو، میرے ہی خون پسینے کی کمائی پر گزارا کرتے ہو اور مجھ سے ہی امیروں کی طرح، حاکموں کی طرح بات کرتے ہو۔ شاعر گھر، خاندان، سماج، معاشرے کے افراد کے درمیان جو رشتے قائم رہتے ہیں، ان کے متعلق بیان کرتا ہے کہ وہ کچھ صفات کی بنا پر ہوتے ہیں۔ مثلاً ذمہ دار لوگ، افراد، بڑوں کا احترام کرنا، ان کا پاس و لحاظ رکھنا، احسان مندی کا مظاہرہ کرنا۔ اکثریت ان باتوں پر عمل کرتی ہے، لیکن کچھ بد دماغ لوگ اس کے برعکس نظر آتے ہیں۔ اس شعر میں شاعر ایسے ہی افراد کے منفرد کردار سے مشتعل ہو کر کہتا ہے کہ اسی کے خون پسینے کی کمائی پر گزارا کرتے ہو، عیش کرتے ہو اور وقت پڑنے پر اسی کو آنکھ دکھاتے ہو، یعنی اس پر اپنا حکم چلاتے ہو۔ یہاں پر شاعر نے ایسے بدبخت لوگوں کو ان کی اوقات یاد دلائی ہے۔ اگلا شعر ہے، دن ایک ستم رات کرے ہو، وہ دوست ہو دشمن کو بھی مات کرے ہو۔ کہتے ہیں کہ دوست کی شاعر پر کی جانے والی زیادتیاں یہ ایک عام سی بات ہے، لیکن یہاں دوست شاعر پر دن رات اتنی زیادتی کرتا ہے کہ جس کی کوئی انتہا نہیں ہے، اور آخر کار تنگ آ کر شاعر کہتا ہے کہ تم دوست ہو کر بھی ہم پر اتنے ظلم و ستم ڈھاتے ہو کہ دشمن بھی شرمندہ ہو جائے، یعنی جبر و زیادتی کرنے میں وہ دشمنوں پر بھی بازی لے گیا ہے۔ شاعر نے یہاں سماج، معاشرہ میں وقوع پذیر ہونے والے ایسے واقعات کی جانب اشارہ کیا ہے جہاں بیگانے و پرائے سے دوست احباب اور قریبی رشتہ دار زیادہ تکلیف پہنچاتے ہیں۔ اسی طرح اگلا شعر ہے، ہم خاک نشیں
तुम सुखन आराए सरे बाम, पास आके मिलो दूर से क्या बात करे हो। कहते हैं कि हम ज़मीन पर रहने वाले एक आम से इंसान हैं और तुम बुलंदी पर रहकर लबे बाम यानी बुलंदी पर, ऊंचाई पर रहकर बड़ी बड़ी बातें करने वाले हो। ज़रा करीब आकर बात करो, दूर से कोई बात नहीं होती है। शायर जो है इस शेर में अपने दोस्त को मुखातिब करके कह रहा है कि ऊंचाई पर और बुलंदी पर रहकर हम कोई बात नहीं कर सकते और ना ही कोई हल निकाल सकते हैं। सियासी पस मंज़र को भी यहाँ पर इस शेर में पेश किया गया है और इस शेर में पास और दूर मुतज़ाद अल्फाज का इस्तेमाल हुआ है, सनते तज़ाद का। बच्चों, अगला शेर है, हमको जो मिला है वो तुम्हीं से तो मिला है, हम और भुला दे तुम्हें क्या बात करे हो। इस शेर में शायर जो है कहता है कि आज जो कुछ भी हमारी हालत है उसका जिम्मेदार कोई और नहीं है, वो सिर्फ उसका दोस्त है और हम तुम्हें भुला दें ये मुमकिन नहीं है। दोस्त की बेनियाज़ी, लापरवाही ने शायर की हालत ख़राब कर दी है। उसकी ज़िंदगी की तकलीफ़ें दोस्त ही की मरहून मिन्नत हैं। इतने जुल्म ढाने के बावजूद दोस्त की एक सितम ज़रीफ़ी के शायर से इन सब बातों को दरगुजर करने और भूल जाने को कहता है। शायर कहता है कि वो उसे भूल जाए, ऐसा हरगिज़ नहीं हो सकता। अगला शेर, यूं तो हमें मुँह फेर के देखे भी नहीं हो, जब वक्त पड़े है तो मुदारात करे हो। इस शेर में शायर कहता है कि आज जब तुम्हें कोई ज़रूरत आन पड़ी है तो तुम्हें मेरी याद आई है, मेरी आव भगत हो रही है और मेरी अपनी ज़रूरत के वक्त जबकि मुझे तुम्हारी ज़रूरत थी तुमने हमारी तरफ तवज्जो नहीं की। इस शेर के ज़रिए शायर जो है खुदगर्जी और मतलब परस्ती का ज़िक्र कर रहा है कि जब लोगों को हमारी ज़रूरत होती है तो वो हमारी बड़ी खातिर मुदारत करते हैं, आवभगत करते हैं, लेकिन जब हमें उनकी ज़रूरत होती है तो हमारे वक्त पर साथ देने वाला कोई नहीं होता है। अगला शेर, दामन पे कोई छींट न खंजर पे कोई दाग, तुम कत्ल करे हो कि करामात करे हो। इस शेर में शायर कहता है कि ए दोस्त, तुमने हमें इस तरह कत्ल किया है कि तुम्हारे हाथ कपड़े खंजर पर खून का कोई मामूली सा धब्बा भी मौजूद नहीं है। यानी इस सफाई से मारा है कि इस जुर्म का कोई निशान या सबूत नहीं मौजूद है। यहाँ पर तंज़न कहा है कि कत्ल किया है या कोई करामात को अंजाम दिया है। अक्सर जो है बादशाहों के दौर में
کسی کی مجال نہیں ہوتی تھی کہ وہ ان کے خلاف لب کشائی کرے۔ اس زمانے میں شاعر اپنے کلام میں محبوب کی زیادتیاں بیان کرتا تھا، مگر واقعتاً وہ حکمرانوں کے ظلم و ستم کی طرف اشارہ کرتا تھا، اور یہ شعر بھی اسی پس منظر کو بیان کرتا ہے۔ غزل کا مقطع بکنے بھی دو عاجز کو، جو بولے ہے بکے ہے، دیوانہ ہے دیوانے سے کیا بات کرے ہو۔ اس شعر میں شاعر جو ہے کہتے ہیں کہ عاجز کو تو بکنے کی عادت ہے، اور یہ ایک دیوانہ ہے، اور دیوانے سے کہیں کوئی بات کہی جاتی ہے کیا؟ بک بک کرنے والا ایسا دیوانہ بتایا ہے جس کی باتوں پر کان دھرنے یا اس سے بات کرنے کی ضرورت نہیں ہے، لیکن دراصل شاعر نے ان لوگوں کی بے وقتی کا رونا رویا ہے جن کی اصلاحی یا مفید باتوں کی جانب کوئی توجہ نہیں دی جاتی ہے، جنہیں براہ راست سخت و سست کہا جاتا ہے یا ان پر ہی کوئی الزام لگا دیا جاتا ہے۔ شاعر نے اپنے لیے تقصیر کے الفاظ استعمال کر کے بڑی انکساری کا مظاہرہ کیا ہے۔ اپنی غلطی کے لیے شاعر جو ہیں وہ کہتے ہیں کہ یہ تو دیوانہ ہے، اور اس کے دیوانے کی باتوں کو کیا سننا۔